جناب ڈاکٹر قمر عباس صاحب جونپوری جو اپنا بہترین مقالہ مولا کائنات کا حکومت نظریہ پیش فرما رہے تھے، آپ اس سلسلے میں اس موضوع کے حوالے سے اگر وقت ہو تو انشاءاللہ گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں مولا کائنات کا وہ نامہ جو نامہ مالک اشتر کے نام سے معروف ہے، یقیناً بہت سی باتیں وہاں سے وابستہ تھیں اور انشاءاللہ آپ کو تفصیلی امام کی نگاہ میں جو حکومتی نظریہ ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ ایک سلوار پڑھ دے محمد آل محمد پر۔ مولا کائنات کی شہادت ان کی مظلومیت نہیں ہے، چونکہ شہادت اہل بیت کے لیے سعادت ہے۔ اہل بیت کی اصل مظلومیت ان کی تعلیمات سے بیگانہ اور ناشنا ہونا ہے۔ اصل اہل بیت کی تعلیمات جب تک لوگوں تک پہنچے گی نہیں، لوگ عمل کیسے کریں گے؟ غلام عسکری صاحب مرحوم کا ان کی یاد آ گئی، خدا رحمت کرے، ایک جملہ تھا، ہماری قوم بے عمل نہیں ہے، بے خبر ہے۔ مولا کی تعلیم اگر عام کی جائے، مولا کی تعلیم اگر لوگوں تک پہنچائی جائے تو ہمیں یقین ہے کہ جن کے دل کی دھڑکن کا نام ذات بابرکت علی بن ابی طالب علیہ السلام ہے، وہ یقیناً اس پر عمل کریں گے۔ مولا کی شہادت کے 1400 سال اس یادگاری موقع پر یہ ہم عہد کریں گے کہ مولا نے جو ہمیں تعلیمات ارشاد فرمائی ہیں، اگر اب تک ہم بے خبر تھے، علماء کے ذریعے سے جو اس وقت ہم تک پیغام پہنچ رہا ہے اتنا جتنا ہمیں معلوم ہے اس پر ہم عمل کریں گے۔ اہل بیت کی محبت زبان سے ظاہر کی جائے یہ کافی نہیں ہے جب تک عمل اس دعوے کا ثبوت نہ دے دے، اس لیے ضرورت ہے کہ اہل بیت کی محبت عمل کے ذریعے پیش کی جائے، زبان تک محدود نہ رکھی جائے۔ میں اگلے مقرر کو دعوت دینا چاہوں گا، عالی جناب مولانا سید مراد رضا رضوی صاحب جو پٹنہ سے تشریف لائے ہیں، یہ آپ کے سامنے الہی احکام و قوانین انسان کی مادی و معنوی ترقی کی ضامن اس حوالے سے اپنا مقالہ پیش فرمائیں گے۔ آپ حضرات ایک سلوات سن کا استقبال فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونستعینه ونصلی علی رسوله الکریم واہل بیتہ الاطیبین الانجبین الاطہرین المعصومین المظلومین بہم نتولا ومن عدائهم نتبرع الی اللہ، اما بعد، فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جعل اللہ حقوق عباده مقدمۃ علی حقوقہ فمن قام بحقوق عباد اللہ مقدمۃ کان ذلک مؤدیا الی قیام الی القیام بحقوق اللہ۔ بزرگان محترم، علماء کرام، حاضرین جلسہ، امیر المومنین کی 14 سالہ شہادت کی مناسبت سے جو یہ سیمینار مومنین بنارس کی طرف سے منعقد کیا گیا ہے، پورے ہندوستان میں تقریباً مختلف جگہوں پر سیمینار منعقد ہو رہے ہیں، کم و بیش جگہوں پر ایسا ہوا ہے کہ جہاں پورے شہر کی طرف سے پروگرام منعقد ہوا ہو، دو چار جگہیں ایسی ہیں ہماری دانست میں جن میں سے ایک شہر بنارس بھی ہے، اور قابل تعریف ہیں مومنین بنارس کہ جنہوں نے مل جل کر اپنے امام جمعہ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے اتنا عظیم الشان پروگرام ترتیب دیا ہے۔ احکام الہی، قوانین الہی پر عمل مادی و معنوی زندگی کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کے مختلف رخ ہیں، کچھ رخ وہ ہیں کہ جن پر کوئی بحث نہیں کر سکتا، جن کے سلسلے میں کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا، وہ فقط ادب، احترام، عقیدے کے لائق ہیں۔ مثلا امیر المومنین کی توحید، اس کو کسی کے سامنے کیا پیش کیا جائے گا؟ اس شرک سے بھری دنیا میں جہاں چونٹی کی رفتار اندھیری رات میں کالے پتھر پر سیاہ چونٹی کی رفتار سے بھی زیادہ باریک شرک کی رفتار ہو، وہاں امیر المومنین کی توحید کو کیا بیان کرے گا؟ امیر المومنین کے اخلاص، جس زمانے میں زہر بھی اصلی نہ ملتا ہو، کتنے خودکشی کرنے والے زہر کھا کے بچ گئے، اس زمانے میں امیر المومنین کے خلوص پر کیا گفتگو ہوگی؟
کون بیان کر سکتا ہے کہ امیر المومنین کا خلوص کیا تھا؟ یہ ساری چیزیں احترام کے لائق ہیں، لیکن امیر المومنین کی زندگی کا جو دوسرا رخ ہے وہ ایسا اہم پہلو ہے جس سے سب محبت کرتے ہیں، چاہے نام جانتے ہوں چاہے نام نہ جانتے ہوں، لیکن ان کے دل سے ایک آواز ابھرتی ہے کہ ہمیں 1400 سال پہلے والے علی کا زمانے حکومت چاہیے۔ یہ آواز سب کی ہے، دبی کچلی انسانیت کی آواز ہے۔ جب شاعران نے امام خمینی سے یہ کہا تھا، معروف جملہ آپ تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ اگر ملاؤں کی حکومت آ گئی تو ایران 300 سال پیچھے چلا جائے گا، تو امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا نہیں تم غلط کہہ رہے ہو، 300 سال پیچھے میں نہیں لے جانا چاہتا ہوں، میں ایران کو 1400 سال پیچھے لے جانا چاہتا ہوں۔ آپ دیکھیں آج دنیا کو 1400 سال پرانے زمانے کی طرف رجعت کرنے کی ضرورت ہے، پلٹنے کی ضرورت ہے، تب وہاں قانون الہی پر عمل ہوگا، تب وہاں قانون الہی زندگی کی کامیابی کی علامت ہوگی، چاہے مادی دنیا ہو چاہے معنوی دنیا ہو۔ امیر المومنین کی زندگی کا، حکومتی نظام کا ایک اہم پہلو جس سے آج انسانیت جھوج رہی ہے اور انتظار کر رہی کوئی علی وار آئے، کوئی امیر المومنین کے انداز میں آئے اور اس نظام کو پھر قائم کرے تاکہ انسانیت کامیاب ہو، اور وہ ہے امیر المومنین کی قانون محوری، قانون پر عمل، قانون کو نافذ کرنا۔ قانون مداری جس معاشرے میں ہو جائے گی، قانون فقط کتابوں کی زینت نہیں بنیں گے، قانون فقط عدالت میں بولنے کے لیے نہیں ہوں گے، بلکہ قانون جہاں نافذ ہوں گے وہیں امیر المومنین کی شہادت کا 1400 سال پیغام پہنچے گا۔ امیر المومنین کے یہاں قانون محوری، اس کے لیے امیر المومنین کو جو سہنا پڑا برداشت کیا، لیکن قانون پر عمل اور قانون پر نفاذ کو امیر المومنین نے ترک نہیں کیا۔ اپنوں کو چھوڑنا پڑا، قریبی لوگوں کو چھوڑنا پڑا۔ آپ زبیر کو کوئی عام آدمی سمجھتے ہیں؟ زبیر کون ہے تاریخ اسلام کا؟ وہ مجاہد ہے جو سیدہ مرضیہ کی وصیت میں ہے، وہ مجاہد ہے زبیر جس نے امیر المومنین کی ولایت کے لیے قدم اٹھائے ہیں، تلوار کھینچی ہے۔ اس زبیر سے ہاتھ دھونا پڑا امیر المومنین کو، لیکن امیر المومنین نے قانون کو ترک نہیں کیا۔ یہ بہت اہم ہے، ٹائم جب ہو جائے گا بتا دیجئے گا۔ امیر المومنین کو قانون محوری کو امیر المومنین نے کبھی ترک نہیں کیا، کبھی ہو گیا ٹائم؟ چلیے بس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کہہ رہے ٹائم ہو گیا؟ نہیں ہوا بھائی، ابھی 2-3 منٹ باقی ہے، چلو بات بھیجیے اور محمد والے محمد۔ آپ پہچانے امیر المومنین علیہ السلام والسلام؟ قانون جب بنتا ہے، قانون کی جب ضرورت پڑتی، کیوں قانون بنتا ہے؟ یہ سب سے پہلی بات جاننے کی ضرورت ہے، قانون کیوں بنتا ہے، قانون کی ضرورت کیوں ہے؟ قانون کی ضرورت اس لیے ہے کہ ہر آدمی کو اپنا حق یاد رہتا ہے، اپنی ذمہ داری یاد نہیں رہتی۔ ہر آدمی کو رائٹس یاد ہوتے ہیں، ہر آدمی کو ڈیوٹی نہیں یاد ہوتی ہے۔ آپ ٹریفک نظام میں دیکھیے، 10 بجے کا آفس ہے، 9:30 بجے نکلے گا اور کوشش کرے گا سب سے پہلے پہنچے، ٹریفک میں آگے بڑھ جائے گا، ادھر ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس کا آفس اگر ہے، ٹریفک نظام ہے، تو وہ 8 بجے نکلے؟ نہیں نکلتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسے اپنا حق سمجھ میں آتا ہے، اپنی ڈیوٹی نہیں سمجھ میں آتی ہے۔ اس لیے ٹریفک کا نظام بنتا ہے کہ تم کو کتنا ہی زیادہ کام ہو، لیکن تم کو قانون کے مطابق چلنا ہوگا۔ قانون وہ ہے کہ جو حقوق کو متعادل کرتا ہے، متوازن کرتا ہے، تاکہ لوگ اپنی ڈیوٹی کو پہچانے اپنے حق کی رعایت کے ساتھ ساتھ۔ اور اب اس کے بعد قانون کی تقسیمات ہیں، فقط اس کی میں ایک قسم بیان کر دوں۔ ایک جو اہم ہے وہ ہے حقوق العباد، بندوں کے حقوق۔ بندوں کے حقوق کے لیے پیغمبر اکرم کی بھی حدیث اور چوتھے امام کی بھی حدیث۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے بندوں کے حقوق کو اپنے حق پر مقدم قرار دیا ہے، اور جو شخص بندگان خدا کے حقوق کی رعایت کرے گا
اس کا یہی عمل اسے خدا کے حقوق کی رعایت کا عادی بنا دے گا۔ بند آج بات ہو رہی تھی سب سے پہلی تقریر میں کہ امیر المومنین نے کہا میں ٹوٹے ہوئے گلاس میں یا برتن میں پانی نہیں پیوں گا، مکروہات کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے۔ نہیں، معاشرے کو ابھی مکروہات کی طرف توجہ دلانے کی ضرورت نہیں ہے، معاشرے کو پہلے واجبات کی طرف توجہ دلانے کی ضرورت ہے۔ معاشرہ واجبات سے دور بھاگا جا رہا ہے اور مستحبات پر عمل ہے۔ منگل کو ناخون کاٹنا مکروہ ہے، اس پر بہت زیادہ عمل ہوتا ہے۔ ماں باپ کی نافرمانی حرام ہے، اس کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہوتی۔ یہ وہ مرحلہ ہے کہ جہاں مستحبات اور مکروہات سے پہلے۔ لہذا آخر میں یہ جملہ سن لیجئے، آیت اللہ العظمیٰ ناصر مکارم شیرازی اور آیت اللہ العظمیٰ فاضل لنکرانی آل اللہ مقاموں کا یہ جملہ ہے، ان لوگوں کے لیے جو آفس میں کام کرتے ہیں، جو ٹیبل پر بیٹھتے ہیں، جن کے پاس کوئی آتا ہے، وہ کہا کرتے تھے سنو ظہر کی نماز واجب ادا کر کے تم آ کے اپنی میز پر بیٹھ جاؤ، تاکہ جو انتظار کرنے والا ہے وہ تم سے اپنا کام جو چاہتا ہے وہ ہو جائے۔ مستحبات میں تمہاری اللہ سے معاف کروا دوں گا۔ تمہارا یہی بیٹھ کے عوام کے لیے کام کرنا ہزاروں مستحبات سے بہتر ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔